अपनी जमीन है, अपना है आसमां। आएंगे हम, आएगी खुशी, मंजिल चाहे मुश्किल सही। आगे बढ़ो, हाथ में हाथ लिए चले यूं ही कारवां। अपनी जमीन है, अपना है आसमां। आंगन आंगन खुशियां मनाए, अपनी जमीन को मिलके सजाए। यही है दुआ, हाथ में हाथ लिए चले यूं ही कारवां। अपनी जमीन है, अपना है आसमां। अपनी जमीन है, अपना है आसमां। वीरान राहे रोशन बनाए, अटके हुए को रास्ता दिखाए। जीने का हाथ में हाथ लिए चले यूं ही कारवां।
محمد صلی اللہ رسول کریم اما بعد سب سے پہلے آپ کا شکریہ کہ آپ دیوالی کے موقع پہ یہاں پہ تشریف لے کے آئے ہم سے آن وہی کچھ کرتا جو کاجے تھے کرتا حسن بھائی کے ہمیں علاقے اس 1500 سال پرانے قدیم مندر پنچ بھوتی مندر کے اندر جو مینٹیننس ہو رہی ہے یہ جمشید ٹاؤن کی جانب سے اسی طریقے سے ہم نے لائنز ایریا کے اندر جو ہندو کمیونٹی رہتی ہے انہوں نے نوول آشرم اور مندر بھی بنا کے لائنز ایریا میں اس کے ابتدا میں آپ تمام مصطفیٰ خان بھائی نے کیا لائنز ایریا کے پروجیکٹ میں پھر اس کے ساتھ ہم اپنے علاقے کے ہمارے پاس 60 گرجا گھر ہیں جو ایک بڑی تعداد ہے اس میں گرجا گھروں میں بھی ہم تعمیر میں حصہ لیتے ہیں مینٹیننس کرتے ہیں اسی طریقے سے دیوالی اور جو ہمارے یہاں ہندو مذہب اور عیسائی مذہب کے ہمارے دوست رہتے ہیں لوگ رہتے ہیں ان کی حفاظت بھی ہماری ذمہ داری بحیثیت مسلمان بھی بحیثیت انسان بھی اور قائد تحریک ہدایتوں کے مطابق بھی ہم ان کی حفاظت کے لیے کوشاں بھی رہتے ہیں اور ان کی تمام تر مذہبی تہواروں میں ہم یہاں پہ موجود رہتے ہیں اور قائد تحریک کی جانب سے بھی ہم نے مہاراج جو ہیں اس مندر کے انہیں مٹھائی اور جوڑا کا تحفہ پیش کیا ہے اسی طریقے سے تاجر تحریک کی جانب سے جمشید ٹاؤن میں جتنے بھی مندر ہیں وہاں کے تمام مہاراجوں کو تاجر تحریک کی جانب سے مٹھائی پیش کرتے ہیں اور جوڑا دیتے ہیں اس طرح جمشید ٹاؤن کے نجا سینیٹری ورکرز ہیں ہندو اور دیگر جو کام کر رہے ہیں انہیں مٹھائی کے طور کے بعد جمشید ٹاؤن نے تاجر تحریک کی جانب سے 500 روپے مٹھائی کے لیے اس دیوالی کو وصول کیا اور کوشش یہ ہے کہ ہم ہمارے دین نے بھی ہمیں یہ درس دیا ہے کہ جو الیکشن میں جو بھی ہے بتائی گئے ان تمام کی خدمت کرنا اور ان کی حفاظت کرنا ہمارا دینی فرض بھی اور یہی چیز کو اجاگر کر کے طریقے بھی ہمارے ساتھ ہیں